वेड़े विच नाने नाल खेड़दा ने हुसैन मेरी अखियां दे ठंड नाल चैन रब दी सौं लगो ए मदनी दा कहने मैं हुसैन विचों मेरे चो हुसैन हुसैन दे दीवाने आंदी टोबे विच अक्सा मस्जिद लसानी टाउन विच सज्जे खब्बे लेंदे चढ़दे रात दे 10 बजे लगी हुई लैन वेड़े विच नाने नाल खेड़दा है। और मैं जुमला कवांगा सुनिया जी अली वाले बैठे जी कमली वाल ने फरमाया नबी कुरान वाइज यमकुरू बिकल्लज़ीना कफरू लियुस्बितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूका व यमकुरूना व यमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। कमली वाल ने फरमाया अंता मिन्नी व अना मिनका अंता दुनिया वल आखिरा अली मेरा दुनिया च भी वीर अली मेरा आखिरत च भी वीर। कमली वाल ने फरमाया वीरा अज लोड़ पै गई है अज लोड़ बोलो तवज्जो तवज्जो पुत्र गल नहीं कान च करी दी उन्हें किहड़ा मर जाना 5 मिनट बाद कर लई कन्ना च गल नहीं करी दी शरीयत च मना जिथे 2 बंदे बैठे हो तीसरा बंदा कान च गल नहीं कर सकता। बोलो कान च गल नहीं कर सकता शरीयत आपस च बिल्कुल गल ना करे। मेरी नज़र होंदी है 4 चफेरे हाँ जी जिमें हुकूमत की मुखालफत नज़र होंदी है ना मेरी भी नज़र होंदी। तो अजो पुत्र लाइट ना जलाया करो मोबाइल की गल सुनो ये मोबाइल की लाइट ना जला बंद कर दे इस लाइट को। जेड़े वाले अल्लाह जानदा मैं किन्नी दफा इन्होंने कहा कि वो लाइट अखां नूं पैंदी है बच्चे जला लेंदे ने लागे बैठे बंदे समझा नहीं सकते मलाई। मैं इन्होंने कहा सी कि मैं अजे बैठा भी जलसा उदों शुरू करना जदों सारियां मस्जिदां चों मेरे चन्न आ जाणगे। इन्होंने कहा ठीक है नहीं तो हर मौलवी आउंदा काला आउंदा कि मैं सवेरे जुमा पढ़ाउणा जल्दी करो अद्धा पौना घंटा बोलता कि मैं सवेरे जुमा पढ़ाउणा ही पर बोलो जदों दी मैं तकरीर शुरू की थी मैं एक बार भी कहा होवे कि मैं जुमा जाके पढ़ाउणा वी ते छेती च अद्धा घंटा तकरीर करके चले जानी हजे ते तकरीर शुरू नहीं हुई मैं ते मुड बनन दिया में जलसा तो अजे पता नहीं कदों शुरू होना है मैं तो अजे मुड बनन दिया वां इन्ना चन्ना मखना का दीदार कर रहा है और मैं वेख रहा तकरीर तो अजे शुरू होनी है। हाँ वो तो मैं एवं लोगों को थोड़ा जिहा समझाया है कि अली नाल प्यार करया करो मैं तो थोड़ा समझाया है तो जो अली दा शान तो सारी उम्र लगा तो बयान ही नहीं होना वो दलील है ना चलिया मैं अपनी धी का रिश्ता देना होवे ते मैं 7 बंदियां नूं पुछांगा यारा किवें दा है यारा किवें दा है यारा किवें दा है। मैं ना मुल्ला ओए मुल्ला अली ते जरा करन वालिया तेनू कलरी सप लड़े ओए तू लैटरीन च जावें तेरा जावे टूला टुट तेनू वजे ट्रक की फेटी तू गन्ने वाली ट्राली च वजे तेनू अली रह गया जरा करन लई हया नहीं आंदा ही मौला अली पाक ते जरा करना है सन नसर मदनी आए अली दा नौकर तू धी दा रिश्ता देना होवे ते 7 घरां नूं पुछदा है क्या किवें दा है ते जिन्नू मुस्तफा ने रिश्ता दिता होवे जिदा राबता ही डायरैक्ट अल्लाह नाल जेड़ा बंदा तानू कवे ना अली दे ईमान ते मेरे नाल गल कर उन्होंने कह तलवार उन्हें लिया है ये किहड़ी बूथी ना कह रहा भी अली पाक चा कमी है तेनू शर्म नहीं आउंदी मुस्तफा दा इंतखाब अली है। साडे नबी दी ज़बान साडे वास्ते कुरान पढ़ो पढ़ो मिल के साडे नबी दी ज़बान जड़ा ना पढ़े बेईमान आन गुआंढ वेखो बेईमान किन्ने साडे नबी दी ज़बान
मां दे दुध की ताकत ना बोलो डब्बे वाले आई एम वेरी सॉरी मैं वेखना टोबे च डब्बे वाले किन्ने नहीं हुण आवाज आएगी साडे नबी दी ज़बान जरा लज्जत लैके नात पढ़ो नात दा मुनकर उठ के चले जाए असी ते नाता पढ़ने वाले आ जड़ा नात दा मुनकर मैं बेईमान समझना है पर लोगों साडी मजबूरी है असी नात विच रब नूं शरीक नहीं करदे ते हमद विच मुस्तफा नूं शरीक नहीं करदे खुदा खुदा है नबी नबी है रसूल रसूल है वली वली है इमाम इमाम है जिथों सीधा खुदा दी खुदाई रहेगी उथों सीधा मुस्तफा दी मुस्तफा ही रहेगी असी हर एक नूं ओना मानने हैं जिन्ना मुस्तफा ने मनवाया है ना वादा करने हैं ना घाटा करने हैं अच्छा भाई तुसी एडी उच्चे कीदे एक्टिव होके बहना यार ये ला तू जवानी च एक्टिव नहीं गा मर्जी है तेरी सारे पढ़ो इन्ना मजमा ओ 20 चकला फिर अब्दुल्ला आया कि नहीं आया कित्थे हैगा कहंदा ही मैं जलसा सुनना होना है इत्थे इमाम साहब ने 20 चक मैं गया निक्का जिहा हुंदा सी ते अज अल्लाह ने उन्होंने टोबे च इमाम बना दिता इन्ना मजमा तुसी भी गल सुनने वाली 27 साल तो हुण हो गए ने मैनूं तकरीरां करदे आ तुहाडे टोबे च होना वो शरीफ हैगा कि मर गया वो बैठा है कि नहीं साडा यार है पुराना अंसारियां टिब्बे वाली मस्जिद लागे अल्लाह उन्होंने सेहत वाली जिंदगी दे हाँ तवज्जो मेरे अल इन्ना मजमा बैठा है जिथे लिया के मैं गल समझाउणी नात पढ़ो जरूर पढ़ो पर हद क्रॉस ना करो बेशक 1.25 लाख नबी ने किदी तौहीद दी पहचान कराई है ते 1.25 लाख नबी नूं छड्ड के ते आप विच वादा करें ते तेनू ढोई कित्थे होनी है इन्ना मजमा बैठा है कोई बंदा चुप ना रहे अल्लाह दी कसम मैं ना अपने बंदियां अगे हाथ जोड़ना है ਜਿਹੜਾ कदी मसीते नहीं ना बोलिया अज नासर मदनी के हथ जुड़िया वास्ते ना बोल पवो बदगुमानी गुनाह हुंदा है ऐसा गुनाह जिहड़ा अल्लाह ने माफ़ ही नहीं करना ते तुहाडे बारे कोई बदगुमानी ना लैके जाए कि चुप बैठे सी ये पढ़ते नहीं सी जरा तुहाडी आवाज़ निकले तुहाडे पूरे टोबे च अज डाक निकलनी है डाक निकलनी है तो डाक चंगी निकले हाँ साडे नबी दी ज़बान बेनियाज गिल्ला जेड़े जेड़े बोलते पैने मौला करीम इन्हां दी गवाही कबूल करी साडे नबी दी ज़बान होर किसे दा बयान चंगा नहीं होर किसे दा बयान नहीं कले आया आप खुदा जिब्राईल तू जा जाके सोने नू लिया बल्कि साजदाई नहीं नबी चढ़े ने बुराक पहुंचे रशां ते आप अगों पैंदी है आवाज कोई ढकदा ही नहीं पढ़ो अगों पैंदी है ये वड्डे भरा कहने वालों का बेड़ा गर्क हो गया जड़ा कवे कि नबी नूं अपने वड्डे भरा वर्गा मानदे अज साडी मस्जिद चो गवाही लै जो अगों पैंदी है आवाज कोई डक ही नहीं जुमला बड़ा ईमान वाला पेश कर लगा सुभान अल्लाज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर मिराज दी रात अल्लाह ने अपने नबी नूं बुलाया इधर हिजरत मेरे नबी करीम नूं अल्लाह पाक ने मक्के दे अंदरों नबी वाला मदीने किवें लगया जरा सुनो फरमाया अली अज वीर बन के वखाना है बिस्तर ते लेटना है दुश्मना आना है तलवारां लैके आना है तू सौ के वखाना मानता दे के आ जाना है तेनू मैनू हुणे कहिए पार पुलिस आउणी है अद्धे बंदे पिछां वेखणगे बोलो अद्धे बंदे भी पुलिस आनी बंदे डर जाते ना तो जे कह दिए भी आनू फड़न आनी फिर तो भज जाएंगे
बड़े बड़े मौलवी मैं तकरीर च गजदे वेखे ने, मैं इंज कर दांगा, मैं इंज कर दांगा। जो पुलिस आती है आते मैनू इधरों दी कड्डो, ऐस बूहे कड्डो। कहते वो भाई पुलिस जो आते बड़िया बड़िया की बस हो जाती है, वो वजह है इतों तो लै जाते हैं, तो जो फिर उत्थे आते ओए होए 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 होए, हाँ जी, तो फिर जिथे वो छित्र मारते हैं बंदा दसन जोगा भी नहीं। हाँ जी, ओए हथ मैं तुहानू गल समझाउण लगा है, हुणे मैं कहां पुलिस आउणी अते बंदे डर जाने ने, पर एक गल याद रखिया जे, तवज्जो मेरे वाल, अली ओ जे जिन्हों नबी करीम ने कहा 100 तलवारां वाले आउणा है ते तू इत्थे सौना है। मैनू कसमें पैदा करने वाले दी तुहानू क्या हुंदा ने इत्थे सौना है, ते सारा 81 दा डब्बा भी तुहानू पिया दो ना, तुहानू नींद ही नहीं आउणी, नींद ही नहीं आनी। पर नबी करीम ने कहा अली इत्थे सौना है। तेने मदीने च किसी ने आन के पूछया अली तेनू नींद आ गई सी? लगे सजना जेड़ी नींद बिस्तरे रसूल ते आई, अली नू ना पहले कदी आई ते ना क़यामत तक आएगी। मैं तुहानू कहां तुसी मेरे वीर हो, गल्लां करनियां सौखियां ते औखे पालन बोल, उच्ची बोलो, गल्लां करनियां सौखियां ते औखे पालन। अमलीवाल ने फरमाया अली मेरा दुनिया च भी वीर है, वीर वीरां दे दर्दी हुंदे, वीर वीरां दियां बावां, बाप सिरां दे ताज मुहम्मद, मावां ठंडियां छावां। ओए कल्ला हथ धुप नहीं सकदा ते सज्जा खब्बे नूं धोंदा, ओ वीरा बाज मुहम्मद बख्शा कौन किसे नूं रोंदा। अल्लाह जानदा लफ्ज़ बड़ा वड्डा है। करबला दी 10 मुहर्रम दी रात है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुसैन दा आखिरी बचड़ा बचिया वे, हैदर करार दा पोतरा वे, ज़ारा पाक दा पोतरा वे, मदीने वाले दे दोतरे दी निशानी है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला च आले मुहम्मद दा आखिरी बचड़ा बचिया वे। जदों इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला दी अंधेरी रात है, खैमे उजड़ गए ने, खानदान लुट गया सैयद आए। जदों दोस्ता 10 मुहर्रम दी रात आ गई है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी नज़र पई है, सैयदा ज़ैनब रो रही ने, हैदर करार दी दो नबी बेटी है, ज़ारा दा दुध पीण वाली है, हसनैन दी बहन ज़ैनब है, मदीने वाले दी दोतरी है। जदों 10 मुहर्रम दी रात आ गई है और दोस्ता खैमे उजड़ गए ने, खानदान लुट गया, संदूक लुटे गए ने, और सरे हुसैन नेज़े चढ़ गया वे, घोड़ियां दियां सुम्मां दे थल्ले सैयद दियां लाशां पईयां ने, और दूर उड़दी पई है, जिधर देखते ने हूद आलम है, सैयद दे खैमे लुटे गए ने, खानदान कट गया वे, किते औनो मुहम्मद कट गए ने, किते कासमो अब्बास कट गए ने। जदों सैयद ज़ाद आंदा अर्ज करदा पिया खानदान लुटिया गया वे, उधर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपनी पुप्पी ज़ैनब नूं वेखदे ने, कहंदे पुप्पी रोंदी क्यों वे मेरा पुत्र आबद, लोकां दियां धीआं उजड़न, भरा आ जांदे ने, भैणां आ जांदियां ने, अज कोई दलासा देन नहीं आया, अली दी धी तनहा बैठी हुई है, आंदी है लोकां दियां जद उजड़न धीआं टुर जांदियां ने पेके, मैं उजड़ी किस पासे जावां, सोरे रहना पेके, वीरा तो विछड़ने क्या हुंदा, क्या हुंदी है मौज बरादी, जा जाने बैन अकबर दी, जा जाने बैन हुसैन दी, वीरा तो विछड़ने क्या हुंदा, क्या हुंदी है मौज बरादी, जा जाने बैन अकबर दी, जा जाने बैन हुसैन दी।
اللہ جاندا کدی فون کریے ویر خیر بہن جڑا ویر تیرے نہ بولدا نہیں اج اللہ نو پیارا ہو گیا ہے پیدا کرن والے دی قسم اٹھانا ٹیلی فون بند ہون تو پہلا آندیاں ویرو مینوں ماڑی نہ سمجھیا جی ویر دا کفن میں لے کے آونا آخری جوڑا میں لے کے آونا تو 5 گز نہ دیویں پہنا 18 گز لے کے آندیاں نے جویں نبی حسین دی بہن زینب کربلا چکیا دی سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ذرا توجہ بیٹا بیٹھ جائیں بڑا دردناک منظر بن گیا وے اور میں ویکھ رہا سر نہیں ہر رہے ایڈیاں اکھاں شکبار نہیں ذرا درد والا جملہ وے میں دبس دواں گا ٹوبے وچ پرا دا جنازہ اٹھے پینا منجی پھڑ لیندیاں نہیں میں ویکھیا ہے پرا نو سب تو زیادہ پینا روندیاں نے تی اجو سیل دی پہل کربلا وچ آدھی سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری سبے پیڑانے مندیاں ہر مندی پراوان دی پیڑ او پینا کیویں جھوندیاں مر گئے جناح دے ویر ہوئے پتر موئے نہیں پول دے ناصرہ پاویں ہو کے مرن فقیر آدھیے زب پردیسی وطنی آئے توی ویر موڑ مہارا آ جاؤ میرے سونیا ویرا تینوں بیٹھی وازاں مارا تین دن دے تیرے آئے سید ہوئیاں سب دیاں خشک زبانہ میرے بھی ود ود دیتیاں جانا میرے غازیاں شیر جوانا علی کا گھر بھی کیا گھر ہے وہ جس گھر کا ہر ایک بچہ اسے دیکھو وہی شیر خدا منوم ہوتا ہے مٹ گئے نقشے قدم ویر دے من ویلا آوے کھاون ویکھ گرانو اندرے لگے میری آنکھیاں لایا ساون وہ دیگر ویلے جد کڑیاں اپو اپنے ویر کھڑاون بائیاں موئی سمجھ کے میں تو اپنے ویر لکاون شالا مرن نویر کسے دے تنا ہون نمانیاں بینا وہ جس بین داویر نہ کوئی اس کی دنیا تو لینا ادھر کربلا دی 10 محرم دی رات ادھر عزیز مصر تخت بیٹھا ہے کہندے نے میرے پرائے نے کرسیاں 12 لاؤ روٹی بھی چنگی پکاؤ بہن والے یاراں کرسیاں 12 ہیں عزیز مصر دا دربار سجیا ہے تے جڑ والے پرا کھڑے نے آندے نے ماں جائے آمو سامنے بہ جاؤ ایک کھڑا رہ گیا عزیز مصر دیکھ لے جنو روگ پہ گیا کہن لگے بنیامین تو کیوں نہیں بیٹھا آدھے جی میرا ماں جایا بگیارا کھا لے آئے خون دی کھچ وجی گلے جنو روگ پہ گیا حضرت جناب یوسف صدیق بولے جڑے والے جناب پرا کیا میرا ماں جایا بگیارا کھا لے آئے تخت اترے حضرت یوسف صدیق آندھنے بنیامین ہاں میرے نال تخت پہ جے تیرا ماں جایا کوئی نہیں سمجھ میں ہی تیرا ماں جایا ہے خون دی کھچ وجی ہاتھ وچ ہاتھ آیا جڑولے بنیامین بولے آندے کالا انت یوسف تو یوسف تے نہیں آندے آنا یوسف تینوں کنے دسیا میں یوسف ہوں کہہ لگے ویرا مینوں پوچھدا مینوں کنے دسیا یوسف کون ہے حجب کہن دی کسر رہ گئی بادشاہ نو کی لگے بنیامین کیوں کھلوتا ہے
کہندے جدو تیرا ہاتھ میرے ہاتھ وچ آیا تو میں سوچیا بادشاہ نو کی لگے بنیامین کیوں کھلوتا ہے. مینوں سمجھ لگ گئی رشتہ کوئی خون والا لگتا. مصر دے تخت تے پرا بیٹھا ہے تے پرا نو ویکھ کے جریا نہیں گیا کہ میرا پرا کلا کھلوتا ہے تے تو ایتھے پراواں نو ذلیل کراونا ہے. تو پرا مار دینا ہے, پراواں نو ذلیل کرنا ہے, بڑھیاں مگر لگ کے, بچیاں مگر لگ کے, خاندان مگر لگ کے, دولت مگر لگ کے. تینوں کی پتہ مصطفیٰ نے فرمایا انتا اخی فی الدنیا والآخرہ. علی تیری ماں نے مینوں پتر بنا کے پالیا تے میں قبر چ لیٹ کے کیا سی امی بعد امی. اج میں محمد دی ماں تو بعد میری ماں مری ہے. علی دی ماں فاطمہ بنت اسد ہے. ماں نے چاچی بن کے نہیں وکھایا. تسی پرا چھڈی پھر دے. ایک میں گل کراں, وہ وڈا پرا سر کڑدا ہوئے نا وہ دی چودھر نو منیا جے اپنے پرا نو ردیا تے بگانے دے ڈیرے تے جا کے چودھر مننی پینی ہے. اپنے نو چودھری منیا جے, اپنے نو وڈا منیا جے, نہیں تے کھجل ہو جاؤ گے. میری گل لکھ لو. ویر دی بڑی شان ہوندی ہے. یوسف علیہ السلام تخت تے بیٹھے آندے حال علمتم ما قالتم بے یوسف. قافلے والے دسو یوسف دے بارے کے جان دے. آندے نے یوسف دیاں گلاں اللہ اکبر کسے ویلے ہاتھ دیاں دتیاں منہ نہ کھولنیاں پیندیاں نے. آندے کی نے قالو آئنا کالا انتا یوسف. پوچھن والیا کتے تو دے یوسف نہیں. آندے آنا یوسف وہذا اخی میں یوسف ہاں میرا پرا بنیامین. ویرو دسو بابے دا کی حال. آندے بابے دیاں گلاں بات چو کران گے. ہلو سانو دس ساڈے نال کی سلوک کرنا ہے. تو بدلے لینے نہیں, اساں تیرے نال زیادتیاں بڑیاں کیتیاں نے. کہندے نے ویرو گلے لگو میں تاڑے کو کادے بدلے لینے. میں تے تانوں کھوے چی معاف کر دیتا جی. تے رہی گل سنیا جے پیار دی, او پیار تے مینوں مصر تے تختاں تے نہیں لبا جڑا تاڑے گلے لگ کے ملدا ہے. آپ ککھاں دیاں کلیاں رین کھڑیاں چونے گچ حویلیاں ٹہ جاندیاں. دن اوکھڑے سوکھڑے لنگ جاندے. اوہ گلہ اپنے آندیاں ہمیشہ یاد رہندیاں. انہیں کہا چنگا ہویا لڑ نیڑیوں چھٹیا کتے عمر نہیں لنگ گی ساری. بے فیض سنگی کولو اسی کلے یار چنگیرے. بولو اسی کلے یار چنگیرے. چنگا ہویا لڑ نیڑیوں چھٹیا کتے عمر نہیں لنگ گی ساری. کنے بے فیض لوگ نے جڑے لوکاں دے احسان نہیں یاد رکھ دے. ہاں ہاں توجہ میرے وال گل بڑی وڈی کرن لگا. مصطفیٰ دی شان بیٹا نیچے بیٹھ جے. مولا علی پاک نے دنیا نو دسیا انہیں بیٹھے بہنوں نہ چھڑیا جے پراواں نہ چھڑیا جے. بولو جے علی نے بستر نہیں چھڑیا تے پھر مصطفیٰ نے بھی تے علی دا ہاتھ نہیں نہ چھڑیا. سب تو لاڈلی بیٹی دا انتخاب مصطفیٰ نے علی کیتا. جنت دی ملکہ ہوئے. وہ ٹوبے چ ایک بیٹی ایم اے پڑھی ہوئے نا تے بندے رشتہ لبن لی 7 وار آندے پائی میری تی ایم اے پڑھی کی ہے. وہ جیڑی ایم اے پڑھی ہوئے انہوں تے جناب تو آنا بڑا خاص رشتہ لوڑ دا ہے. تے جیڑی پڑھی ہو دے کل ہوئے جنہوں رب نے پڑھایا ہے. ہائے ہائے کوئی چھوٹی گل. جنتی عورتان دی سردار ہے فاطمہ تو زہرا ہے سلام اللہ علیہ. کوئی دی نہیں محمد دی دی ورگی. تسی سبحان اللہ کہنا باقی میں پڑھاں. کوئی دی نہیں محمد دی دی ورگے. یا اللہ لکھ لا جڑے تیرے نبی دی تی دی شان تے خوش ہو رہے نے. انہاں دیاں ساریاں ماواں پہناں تیاں سساں پھپھیاں تائیاں ماسیاں چاچیاں دادیاں نانیاں جنیاں عورتاں نے انہاں دے رشتے نے نا ساریاں نو فاطمہ تو زہرا دے قدماں چ بٹھا دویں. آمین.
لے ہون میں دوبارہ ویکھنا ہے کوئی دی نہیں محمد دی دی ورگی بے شک فاطمہ کسے دا نہ ہوئے جمی پلی جیڑی غیرت دے پردیاں وچ جدے سارتے حیدر دی چھاں ہوئے مدنی حیدر قرار دی ہوئے بیوی تے حسن حسین دی ماں ہوئے ایویں تے نہیں جاندہ زمانہ حسین نو بڑیاں شانہ والا اے نانا حسین دا پڑھو مل کے بڑیاں شانہ والا اے دا بڑے بڑے حسین جاباز یوسف سیدھے ہونگے رب ذوالجلال پیدا وہ اپنی قیم مثال کر گئے جدی ہونی نہیں کوئی مثال پیدا مدنی ماما بھی ہونگیاں گرگر ہوندے رہن گے گرگر بال پیدا مگر فاطمہ جائی ہونی نہیں ماں ویچ دنیا حسین جے نہیں ہونے لال پیدا مل کے پڑھو گے سرور آئے گا بڑیاں شانہ والا اے نا اور میں جملہ کہاں گا نال پڑھنا ہے رسول نانا بابا علی ہجے وے پوچھدا حسین کیے پڑھو رسول نانا بابا لفظ علی گونجے پوری مسجد میں ویکھنا علی پاک دا نام کدے ہونٹا تے ہون لگا ہے رسول نانا بابا پڑھو پڑھو صوفی صاحب پڑھو میرا چاہنے تو پردہ کیوں نہیں پیا پڑھو یار پڑھو علی پاک دا نام چپے سارے پڑھو رسول نانا بابا اچھا یار بار والے ذرا علی دا نام ذرا میرے سینے تک آوے میں نو پتہ لگے میرے یار بول دے پہ سارے بولنا سارے پتر ادھر ویک اوہ میرے تے بیتباری یہ بندے پیچھے گئے نے سارے پڑھنا پیارنا رسول نانا بابا ہجے وے پوچھدا حسین کیے جدی ماں زہرا نبی دی دیئے ہجے وے پوچھدا یہ جدے نا جنت دی سرداری ہجے وے پوچھدا اور جدے نام جنت دی سرداری ہے کوئی عام ہستی ہے وہ عام ہستی میرے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو معراج پتہ کدوں ہویا سی نکتہ سنو جدو سردار ابو طالب دنیا تو چلے گئے تے نبی پاک نو دکھا نے گھیر لیا اللہ نے کہا یار نو دلاسہ دین والا فرش تے کوئی نہیں تے میں عرش تے بلا کے یار نو دلاسہ دما تے غم وڈاما تے سیر کراما سیدہ خدیجہ پاک فوت ہوئیاں سردار ابو طالب فوت ہوئے تے نبی پاک نے اینا غم کیتا بولو بھئی پورا مکہ ایک پاسے سی تے سردار ابو طالب ایڈا وڈا سردار چودری سی کہ او دے ہوندیاں کسی دی جرت نہیں مصطفیٰ والآنکھ بھی چک جائے علی دے باپ دی چودر کو عام نہیں جے میں دلیل دین لگا حضرت صاحب بیٹھے نے علماء کرام حضرت جات تک سردار ابو طالب زندہ رہے سارا مکہ ایک پاسے تے مصطفیٰ دا وال بھی نہیں ونگا کر سکے تو جو میں تھے کہ دلیل دین لگا ہے سردار عبدالمطلب نے کیا سی ابو طالب میں تیرے ہاتھ ویچ محمد دا ہاتھ دین لگا ہے تے تیرے پرا عبداللہ نے ایک ماں دا دودھ پیتا ہے تے میرے محمد نو رون نہ دویں تاریخ نہ لکھیا سردار ابو طالب نے ایسا محمد دا ساتھ دیتا سارا مکہ چھڑ دیتا پر محمد دا ساتھ نہیں چھڑیا سارا مکہ چھڑ دیتا
تے اج کل دے چاچے ایڈے بےمان امترے نے بھتیجے یتیم ہو جائے انہاں دی فرنٹ والی جگہ ہی رگڑ جاندے نے اور رگڑ دے نے کہ نہیں رگڑ دے اے فرنٹ والیاں دکاناں رگڑ جاندے بلکہ کئی ایڈے چاچے امترے نے بھرا مر جاوے وہ یتیم بچے انہوں نے تو میری دکان تے ٹاکی ٹوکی ماریا کر میرے بچے پڑھن جان کے سکولے تو انہوں نے چھڈن جایا کر لے آیا کر اے ہو جے چاچے نوں چولہے پاؤنا جڑا بھرا دے یتیم پڑھا نہیں سکدا جڑا بھرا دے یتیم پڑھا نہیں سکدا لکھا نہیں سکدا اس چاچے دی کوٹھی نوں چولہے پاؤنا اگ لاؤنی ہے ہاں جی اس بھرا دی چولوں جی کوٹھی نوں اگ لاؤنی ہے جدے بھرا دے یتیم لوکاں دیاں ورکشاپاں تے رلن وہ چلیا گڈی تینوں بھی وج سکدی وہ دا پیو مر گیا تیرے بچے بھی یتیم ہو سکدے تے خدا دا واسطہ جے بھرا دے بچے یتیم ہو جان انہاں نوں سکولوں ٹایا نہ کرو نبی پاک نے فرمایا صلہ رحمی کرنے والا بندہ جنت جائے گا لا يدخل الجنت قاطع قطع تعلق کرنے والا جنت داخل نہیں ہو سکتا حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث دے راوی کہندے نے میں نبی پاک کو سنیا لا يدخل الجنت قاطع قطع تعلق کرنے والا جنت داخل نہیں ہو اج کنے چاچے تائے نے جڑے مرگ تے آندے نے اسی تہاڈے سر تے ہتھ رکھ دے نے مڑ کے جناب کوئی رشتہ پوچھنی نہیں ہوندا ہو رہا انج کہ نہیں ہو رہا تے پھر کون سکا نبی پاک نو اللہ نے معراج کرایا اور میرے بھائیوں میرے دوستوں میرے بزرگوں اسی معراج شریف دے بھی منن والے اسی آل محمد دے بھی منن والے خاندان رسول دے بھی منن والے انشاءاللہ اس دو بعد میں جمعہ بھی پڑھاواں گا انہاں کول اپنے چان عمر کو کی نام مسجد دا گلزار محمدی مدینہ ٹاؤن مسجد اتھے انشاءاللہ میں جمعہ بھی دواں گا تے جناب اتھے ہن ماشاءاللہ کنے بچے ہو گئے نا صبح شام بچے پڑھ دے میں اتھے آیا سا جمعہ